अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। बदमाशिया का जश्न जी बहुत जल्द मातम में तब्दील होने जा रहा है। ये जो गुरूर है, ये जो तकब्बुर है, ये जो फस्तायत है, ये जो फिरौनियत है, ये जो यजीदियत है, ये सारी खाक में मिलने जा रही है। और सबसे पहले तो पहली हक और सच की फतह हो चुकी है और बदमाशिया के छक्के छूट चुकी हैं। नवाज शरीफ की लंदन में बैठकर चीखें निकल रही हैं और इस वक्त मरियम नवाज और नवाज शरीफ के चेहरे पर एक अजीब किस्म की फिरौनियत है। जुल्मो जबर करके सारा मीडिया, सोशल मीडिया कंट्रोल करके पूरी पीटीआई की क़यादत को जेलों में डाल के वो समझते हैं हमने इमरान खान को फतह कर लिया है, हमने मुल्क को फतह कर लिया है। कल एक जुमला आपने सुना था मरियम नवाज का, चेहरे पर तकब्बुर और ऐसे लग रहा था जैसे पूरा मुल्क फतह कर लिया और कह रही थी इमरान खान फितने, तुम्हारी गेम इज ओवर। याद रखिएगा, जब तक अल्लाह की जात गेम ओवर नहीं ना करती तब तक किसी की गेम तो ओवर नहीं होती। यह ज़हन में रखिएगा, अल्लाह की जात किसी को ना मिटाए। कोई मरियम नवाज, कोई नवाज शरीफ, कोई दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा भी किसी की गेम ओवर नहीं कर सकता। लिहाजा वो जो कहा गया ना गेम इज ओवर, असल में इनकी गेम ओवर होने जा रही है। और क्या तमाशा कि हमने सब कुछ फतह कर लिया है। लोग अंधे हैं, दुनिया अंधी है, आलमी अदारे अंधे हैं, किसी को कुछ नहीं नजर आ रहा। मीडिया बंद करके, सोशल मीडिया बंद करके, लोगों को जेलों में डाल के, नाजायज तरीके से हुकूमत हथिया कर, रजीम चेंज करके, जमीर की बोलियां लगाकर, सिंध हाउस के अंदर कब्जा करके, वो बोलियां लगा के इंसानों की खरीदो फरोख्त करके, उसके बाद जनाब 25 मई को तशद्दुद करके, और उसके बाद यके बाद दीगरे आइन कानून की धज्जियां उड़ा के, अदालतों को जूते की नोक पर रखे, पंजाब और केपी का असेंबली का इलेक्शन रोक के, पंजाब के अंदर और केपीके के अंदर जो निगरान हुकूमतियां 24 अप्रैल से वो नाजायज हो चुकी हैं, उनको जो है अभी भी जो है वो बिठा के मुसल्लत करके, आइन मुअत्तल करके समझ रहे हो कि हम जो है वो इक्तदार के अंदर है, हमारे पास ताकत है, हम बड़े तगड़े हैं, हम बड़े दिलेर हैं, हम कुछ भी कर देंगे, हम जीत जाएंगे इलेक्शन, हम 24-25 करोड़ को फतह कर लेंगे। तो यह पॉसिबल नहीं है। अगर ये आपको लगता है ना कि यह पॉसिबल है, एक तरफ एक शख्स के मुकम्मल हाथ पांव बांध के आप फतह कर लेंगे, तो यह मुमकिन नहीं है। अल्लाह से डरें। आप पर बुरा वक्त आया था, फिर आ सकता है। इस तरह गेम इज ओवर नहीं होती। और मैं जरा आपको बताऊं, इन्होंने ऑडियो लीक्स का धंधा शुरू किया और उस धंधे के अंदर वो सारा कुछ जी कमीशन बना दो, काजी फाइज़ साहब को बना दिया और कहा जी वो कमीशन जो है वो करेगा उसकी इन्वेस्टिगेशन। खैर वो तो सुप्रीम कोर्ट ने वो सारा कुछ सस्पेंड कर दिया, उसको काम से रोक दिया। लेकिन आज क्या, डॉन न्यूज़ एक बड़ा अदारा, एक बड़ा टीवी चैनल FIA के जराए से वो दावा करता है कि FIA से जो रिपोर्ट उनके हाथ लगी है, डॉन न्यूज़ ने आज से तकरीबन 7-8 घंटे पहले अपने टीवी चैनल पर यह खबर चलाई है कि FIA कहता है कि जो नजम साकिब यानी साकिब निसार के बेटे की ऑडियो थी और शेखुपुरा के एक सियासतदान की ऑडियो थी, वो जाली है। यानी वो चार ऑडियोज को जोड़कर वो एक ऑडियो बनाई गई है। 4 ऑडियोज को जोड़ के मेरे पास नजम साकिब, अबू जर और मियां अजीज की गुफ्तगू में कोई रब्त नहीं। FIA की तहकीकाती रिपोर्ट जनाब सामने आ गई है। 2 तरह की गुफ्तगू को 4 मुख्तलिफ जगहों पर एक दूसरे से जोड़ा गया है। तहकीकाती रिपोर्ट, जरा अंदाजा करें। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के साहबजादे की मुबैना ऑडियो लीक्स में अहम इंकशाफात, नजम साकिब, अबू जर और मियां अजीज की गुफ्तगू में कोई रब्त नहीं। ये बार बार जनाब डॉन न्यूज़ और FIA की जानब से इस बात की जो है वो कंफर्मेशन कर दी गई। अल्लाह हों दसो, ये वो ऑडियो थी, वन ऑफ द ऑडियो, वो जो 7-8 थी ना, उनमें से मेन ऑडियो थी और नोटिस भी जारी हो गए थे कि नजम साकिब को बुलाएंगे, अबू जर को बुलाएंगे, और ये हो गया जाली साबित। अंदाजा करें किसने टेप की। चले ये तो हो गई जाली, यानी मुख्तलिफ है। जाली से मुराद आवाज उन ही की है, लेकिन 2-3 मुख्तलिफ ऑडियोज को 4 जगह से कट
پیسٹ کر کے ایک بات کو دوسری کے ساتھ بلا کے تو یہ ملائی گئی ہے. یہ ایف آئی اے جو ایف آئی اے سرکاری ادارہ ہے وفاقی حکومت کے ماتحت ہے وزیر اعظم کے, اس نے یہ کہہ دیا ہے. اب قاضی فائزہ صاحب کو سوچنا چاہیے. ان آڈیوز کے لیے وہ جو ہے وہ اطاولے ہو رہے تھے. آج انہوں نے بڑا لمبا چوڑا لکھا کہ وہ یہ تھا وہ تھا, جو ہے وہ جج کی رشوت کی بات ہو رہی ہے, یہ بات ہو رہی ہے جج کی, تو وہ جج رشوت لے تو وہ غیر قانونی ہے, پرائیویسی ہے, سڑکوں پر کیمرے, وہ ساری باتیں کی نا انہوں نے, لیکن یہ جعلی ثابت ہو گئی ہے. پہلے جناب جو ہے نا وہ جو ان کی دو نمبری ہمیشہ سے کرتے ہیں آڈیوز شاڈیوز کر کے یہ مریم نواز کی فیکٹری, وہ غلط ثابت ہو گئی ہے. دوسرا, عمران خان نے کہا ہے, ایک تو یہ ہے کہ عمران خان نے آج واضح کر دیا کہ کوئی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات نہیں, کوئی میری بات سننا نہیں چاہتا, زبردستی میری پارٹی جو ہے وہ کرش کر رہے ہیں. ہاشم ڈوگر کے ذریعے پہلے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے تھے, ظاہر کرنل ہاشم ڈوگر بھی آج چھوڑ گئے, اور صدر ڈاکٹر عارف الوی کے تو فون کا وہ جواب بھی نہیں دیتے. یہاں تک کہہ دیا خان نے کہ سپریم کمانڈر جس کے انڈر ہے سب کچھ, اس کے فون کا بھی جواب نہیں دیا جاتا, یہ بھی خان نے کہہ دیا. اور خان نے لیکن ایک بات کی, خان نے کہا جلد وقت تبدیل ہونے والا ہے, آنے والے دنوں میں بڑے سرپرائز دوں گا. تم سمجھ بیٹھے ہو کہ وہ ہار گیا ہے, گیم از اوور. وہ کہہ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جلد بڑے سرپرائز دوں گا, زخمی ہوں. افسوس ہے ان لوگوں پہ, بہت زیادہ افسوس ہے, جن پہ بہت اعتماد تھا وہ چھوڑ کر گئے ہیں, لیکن جو ہے وہ واپس آؤں گا. اور پھر جناب پھر کچھ بڑی جلدی سے کچھ چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھ دو, ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے. اس وقت شدید سیاسی طوفان ہے, یہ شیخ رشید کا کہنا ہے, جس کی زد میں صرف غریب عوام اگلا مشن سپریم کو آپس میں لڑوانا ہے اور سپریم کورٹ کو ایگزیکٹو کے تحت دباؤ میں لانا ہے, ملک کو کھائی میں لے جانا ہے, الیکشن میں اپنی مرضی کا نتیجہ لانا ہے. سب کچھ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہو رہا ہے. قوم آسمان اور سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہی ہے, شیخ رشید. اور پھر حامد میر کہتے ہیں ایسے ماحول میں کہ حکومت 3 MPO اور آرمی ایکٹ کے تحت اپوزیشن کے خلاف سیاسی وکٹمائزیشن میں مصروف ہے, اس ماحول میں اگر الیکشن ہو جاتا ہے تو اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی, یہ حامد میر کی جانب سے کہا گیا ہے. اور پھر مریم نواز کا آج آ گیا بیان, عمران خان کا سیاسی کیریئر ختم ہو چکا ہے. اللہ کی ذات کسی کو ختم نہ کرے تو مریم بی بی کیریئر ختم نہیں ہوتے. یہ جو رپورٹ, اور آج میں نے ایک ڈاکٹر, ایک کریڈیبل ڈاکٹر کو سنا, انہوں نے کہا پہلے تو کسی بھی یہ ایتھکس کے اندر ہے, یہ کوڈ کے اندر کوڈ ہے, ہمارا کنڈکٹ ہے کہ آپ کسی مریض کی جو ہے نا یہ کانفیڈینشیل چیزیں ہوتی ہے, کسی کی رپورٹ نہیں پبلک کر سکتے. اور ان کا یہ یورین سے جو جنہوں نے بتایا کہ یہ دنیا کے اندر مذاق بنوا لیا اپنا کہ یورین سے یہ ساری چیزیں. اور آج اس پہ انور مقصود صاحب نے بھی بات کی. انور مقصود صاحب نے کہا عمران خان کی میڈیکل رپورٹ میں دل ٹھیک, جگر ٹھیک, خون ٹھیک, گردے ٹھیک, ٹانگ پر کوئی زخم نہیں ہے, مگر پیشاب میں کوکین اور شراب ہے. ابے جب پیشاب میں کوکین اور شراب ہے تو گردے اور جگر کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں. یہ کہا گیا ہے انور مقصود کی جانب سے, یعنی یہ اپنا جو ہے نا وہ مذاق بنا رہے ہیں. عمران خان نے جی مذاکراتی آج کمیٹی کا اعلان کر دیا, 7 رکنی کمیٹی, اس کے نام بھی پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو رکھے تھے آپ کے سامنے, کہ شاہ محمود قریشی, پرویز کھٹک, اسد کیسر علی, عادل شیخ, اون عباس, پپی, مراد سعید اور احمد اظہر مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہیں. لیکن اس میں پھر فیرونیت, اگر آنے والے دنوں میں یہ حضرات پی ٹی آئی خیر آباد کہہ گئے تو مذاکرات کے لیے متبادل نام ابھی سے اناؤنس کر دے پلیز. یہ خواجہ آصف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ابھی سے اناؤنس کر دو, ہو سکتا ہے یہ بھی چھوڑ دیں. اور پھر مذاکرات کے لیے جو کمیٹی بنائی اس پہ نواز شریف کا رد عمل سنیے. بات چیت صرف سیاستدانوں سے کی جاتی ہے, ضیاء اللہ کی اولادوں سے بھی. شہداء کی یادگاروں کو جلانے والے, ملک کو آگ لگانے والے دہشت گردوں اور تخریب کاروں کے گروہ سے کسی قسم کی بات چیت نہیں ہوگی. یہ جناب نواز شریف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو بات ان سے کوئی جو ہے ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی. تو یہ جناب معاملہ ہے. ایک طرف ہے فیرونیت, نون لیگ کا جشن اور وہ تکبر, گیم از اوور, اور دوسری طرف ہے عمران خان کا اعتماد, عمران خان کا بھروسہ کہ میں سرپرائز دوں گا, میں ڈٹا ہوا ہوں, میں کھڑا ہوا ہوں, اور اللہ الحق ہے. اللہ کی ذات نے ان کو بے نقاب کر دیا ہے. پہلی جو آڈیو ہے وہ جناب جو ہے وہ جھوٹی ثابت ہو گئی ہے. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.